रात धीरे धीरे सुर्ख आसमान पर उतर रही है। फजा में अजीब सी खामोशी है, वो खामोशी जो तूफान से पहले आती है। एरीज, तुम शायद खुद नहीं जानते, लेकिन जिस हफ्ते की तरफ तुम कदम रख रहे हो वो तुम्हारी रूह के अंदर जलजला लाने वाला हफ्ता है। हवा में हल्की सी धड़कन है, आसमान के रंगों में एक बदलती हुई रोशनी है, जैसे कॉस्मोस ने तुम्हारे नाम पर लिखी हुई एक पुराने बाब की आखिरी सतर बंद कर दी हो और नई किताब का पहला सफ़ा आहिस्ते से खुल रहा हो। तुम वो लोग हो जिनकी ज़िंदगी आग से बनती है। तुम फायर साइन हो, जोश से, बुलंद सच्चाई से, बेखौफ कदमों से और उस दिल से जो ना रोक सकता है ना रोका जा सकता है। मगर कभी कभी आग खुद को नई शक्ल में ढालने के लिए अपने आप को ही जला देती है, और यही लम्हा अब तुम्हारे सामने है। 17 नवंबर से 23 नवंबर तक एरीज के आसमान पर मार्स, प्लूटो, मून और सैटर्न एक ऐसी तरतीब में खड़े हैं जिसमें ये वाज़े है ये हफ्ता तुम्हें बदलने आया है, चाहो या ना चाहो। तुमने गुज़िश्ता महीनों में हर वो जंग लड़ी जिसका तुमने फैसला ही नहीं किया था, हर वो ज़ख्म सहा जिसकी वजह तुम नहीं थे, हर वो थकन महसूस की जो तुम्हारी उम्र से नहीं तजर्बे से बड़ी थी। और अब कॉस्मोस कह रही है, बहुत हुआ, अब तुम्हारी बारी है। इस हफ्ते की पहली लहर चांद तुम्हारे 12वें घर के ट्रांजिट से आई है, जहां खामोशियां बोलने लगती हैं और दिल अपने राज खुद बनाने लगता है। एरीज, इस हफ्ते तुम अपने अंदर एक ऐसी कशिश, ऐसा मैग्नेटिक पुल महसूस करोगे जो तुम्हें खुद से दूर नहीं ले जाएगा, तुम्हें तुम्हारे असल के करीब ले आएगा। वो ओरिजिनल सेल्फ जिसे दुनिया ने दबाया, रिश्तों ने बदला, वक्त ने थकाया और जिंदगी ने छुपा दिया था, अब वो जागने वाला है। तुम कोई मामूली इंसान नहीं हो, तुम वो हो जिन्हें डेस्टिनी जब भी बुलाती है तो मकसद के लिए बुलाती है, अजाब के लिए नहीं। ये हफ्ता तुम्हें एक ऐसी खामोश जगह ले जाएगा जहां तुम सोचोगे, मैं कौन हूँ, मैं क्या चाहता हूँ और आखिर क्यों हमेशा सब कुछ बर्दाश्त कर लेता हूँ। तुम्हारे अंदर एक नई क्लैरिटी, एक नया सेल्फ रिस्पेक्ट, एक नया स्पिरिट राइज होने वाला है। लेकिन बदलाव कभी तन्हाई के बगैर नहीं आता, और इस तन्हाई के अंदर से लव की कहानी जन्म लेती है। और अब कहानी अंदर की आग से दिल की ज़मीन की तरफ मुड़ रही है, वो जगह जहाँ जज्बात, ज़ख्म और तकदीर आमने सामने आ जाते हैं। मोहब्बत हमेशा एरीज के लिए आसान नहीं रही, क्योंकि तुम जल्दी प्यार करते हो, जल्दी ज़ख्मी होते हो और जल्दी खुद को दोबारा संभाल भी लेते हो। लेकिन अंदर कहीं गहरा ज़ख्म फिर भी रह जाता है। इस हफ्ते वो ज़ख्म हील होने वाला है। अगर तुम सिंगल हो तो 18 या 19 नवंबर के दरमियान कोई वाइब, कोई बात, कोई चेहरा, कोई चंद सेकंड का लम्हा तुम्हारे दिल में एक नया चिराग जला देगा। कोई शख्स जो तुम्हारे अंदर छुपी आग को पहचान लेगा, जो तुम्हारे लफ्ज़ों के बीच छुपा दर्द पढ़ लेगा, जो तुम्हारी खामोशी में मीनिंग ढूंढ लेगा। ये लव एट फर्स्ट साइट नहीं, ये रूह की पहचान है। पहली बार तुम सोचोगे, ये इंसान इतना जाना पहचाना क्यों लग रहा है, मैं इसके सामने इतना सेफ क्यों महसूस कर रहा हूँ। वीनस कह रहा है, मोहब्बत वहाँ नहीं आती जहाँ ख्वाहिश हो, वो वहाँ आती है जहाँ रूह तैयार हो जाए। अगर तुम रिश्ते में हो तो 19 से 22 नवंबर के दरमियान रिश्तों में जो मिसअंडरस्टैंडिंग थी वो कम होगी। एक डीप बात, एक दिल की सच्चाई या एक छोटा मगर दिल छू लेने वाला लम्हा तुम दोनों को दोबारा करीब ला सकता है। एरीज मर्द अपनी दीवारें कम करेगा, सॉफ्ट होगा और पहली बार किसी को दिल का वो हिस्सा दिखा सकता है जिसे वो सालों से छुपाए बैठा था। एरीज औरत अपनी इंट्यूशंस की रोशनी में फेक और रियल के दरमियान फ़र्क करके दिल को सही सिमत देगी। मैरिज डिले वाले एरीज, सैटर्न कह रहा है, जो नहीं मिला वो नुकसान नहीं था, वो प्रोटेक्शन थी। अब वो आएगा जो सच होगा। जब दिल की ज़मीन साफ होने लगे तो अगला सीन हमेशा उन दीवारों तक जाता है जिन्हें हम घर कहते हैं। एरीज के घर में या तो अक्सर नॉइज़ होती है या खामोशी या बेचैन। इस हफ्ते घर के माहौल में नरमी, सॉफ्टनेस और इमोशनल क्लैरिटी आएगी। मरकरी डायरेक्ट होने से कम्युनिकेशन साफ, दिल के रास्ते खुले और एटीट्यूड नरम देखेंगे। एरीज हाउसवाइफ्स, तुम इस हफ्ते पहली बार खुद को अप्रिशिएट होते देखोगी। कोई छोटा गिफ्ट, कोई शुक्रगुजारी का जुमला, कोई हेल्प
تمہارے دل کی تھکن کو کم کرے گی۔ ایریز مرد گھر میں رسپانسیبل اور جنٹل ہوں گے، کسی مشکل بات کو اگنور کرنے کی بجائے حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ سوشل لائف میں بھی کوئی پرانا دوست واپس رابطہ کر سکتا ہے۔ جب گھر کی دیواروں کے اندر امن آنے لگے تو قسمت، کام اور کامیابی کے دروازے بھی آہستہ آہستہ کھولنے لگتی۔ کریئر کا آسمان گرم ہے اور یہی تمہارے لیے اچھا ہے۔ مارس تمہارے پروفیشنل زون میں فائر دے رہا ہے۔ اس ہفتے کوئی چھپا ہوا راستہ کھلے گا، کوئی پرانا پلان ریوائیو ہوگا، کوئی بڑی بات چھوٹے لمحے میں ہو جائے گی۔ 19 نومبر اہم دن ہے، کوئی نئی ذمہ داری تمہیں نئی پہچان دے سکتی ہے۔ بزنس کے ایریز رسک نہیں، سمارٹ رسک، یہ سیٹرن اور مارس دونوں کہہ رہے ہیں۔ اسٹوڈنٹس، یہ ہفتہ مینٹلی پاورفل ہے، کوئی نیا سبجیکٹ، اسکل یا انسپائریشن تمہارے فیوچر کا راستہ بدل سکتی ہے۔ اور جب قدم چل پڑے تو ساتھ ہی ایک نئی گنتی شروع ہوتی ہے، پیسوں، ذمہ داریوں اور فیصلے کی۔ 20 اور 21 نومبر، کہیں ایکسپینس، کہیں میریکل، دونوں ممکن ہیں۔ کریٹیو، فری لانسر یا آن لائن کام کرنے والوں کے لیے کوئی اچھی خبر مل سکتی ہے۔ شاپنگ، لگژری اور امپلسو خریداری سے بچو۔ وینس کہتا ہے پیسہ امن دیتا ہے، ایگو نہیں۔ اور یاد رکھو، جسم اور روح کا حساب اگر بگڑ جائے تو پیسے کا حساب بھی کبھی سیدھا نہیں رہتا۔ اب نظر ذرا اپنے وجود کی طرف موڑو۔ اس ہفتے ہیڈ، آئیز، سلیپ، سٹمک زیادہ سینسٹیو رہیں گے۔ اوور تھنکنگ کم کرو، اسکرین کا استعمال کم رکھو، نیند پوری کرو، ورنہ باڈی تمہیں خود روک دے گی۔ جب جسم تھکن کی زبان سے بات کرنے لگے تو سمجھ لو روح کافی دیر سے چیخ رہی تھی، اور یہی وہ جگہ ہے جہاں آسمان تمہیں براہ راست جواب دینے لگتا ہے۔ ایریز، اگر تم اپنی زندگی کو غور سے دیکھو تو تمہیں ایک بات سمجھ آئے گی، تم کبھی ٹوٹے نہیں، تم کبھی ہارے نہیں، تم کبھی ختم نہیں ہوئے، تم صرف بدلے ہو۔ اور بدلنا کمزوری نہیں، یہ تمہارے فائر ایلیمنٹ کی سب سے بڑی طاقت ہے۔ کائنات تم سے کہہ رہی ہے جتنا تم پر بوجھ ڈالا گیا اتنا ہی تمہیں اوپر لے جانے کا پلان تھا، جتنا تمہیں روکا گیا اتنا ہی تمہاری رفتار کو تیز کرنا تھا، جتنا تمہیں تنہا کیا گیا اتنا ہی تمہاری روح کو مضبوط کرنا تھا۔ ایریز، تم اس ہفتے ایک دروازہ کھولو گے جس کے پیچھے تمہارا ایک نیا ورژن کھڑا ہے۔ وہ ورژن جو کمزور نہیں، جو کنفیوز نہیں، جو تھکا ہوا نہیں، بلکہ تیار ہے۔ ایریز، ڈیسٹنی تم سے کہہ رہی ہے یہ وقت فیئر چھوڑنے کا ہے، یقین پکڑنے کا ہے، اور وہ بننے کا ہے جو تم ہمیشہ تھے، بس بھول گئے تھے۔ تمہاری آگ اب صرف جلنے کے لیے نہیں، روشنی دینے کے لیے جاگ رہی ہے۔ چلیے اب بات کرتے ہیں ویکلی سمری کی۔ دل جو ہیل ہو رہا ہے، روح جو جاگ رہی ہے، راستہ جو بدل رہا ہے۔ محبت میں نئی امیدیں، نئے احساسات اور پرانی غلطیوں کی دھول صاف ہوتی نظر آئے گی۔ گھر میں خاموشیاں سوفن ہوگی اور دلوں کے درمیان دراڑیں آہستہ سے بھرنے لگیں۔ کریئر میں تبدیلی کا بیج بویا جائے گا، وہ بیج جو آگے جا کر تمہاری پہچان بنے گا۔ مالی معاملات تمہیں ذمہ داریاں سکھائیں گے، لیکن ساتھ ہی کائنات تمہیں ایک چھوٹا سا انعام بھی دے گی۔ ہیلتھ کہے گی رکو، سانس لو، تمہاری جنگ ابھی ختم نہیں ہوئی، لیکن اب تم اکیلے نہیں ہو۔ اور سب سے بڑھ کر یہ ہفتہ کہتا ہے ایریز، تم وہ بن رہے ہو جو تمہیں 2025 کے شروع سے ہونا چاہیے تھا، لیکن اب تم زیادہ مضبوط، زیادہ بیدار اور زیادہ سچے ہو۔ دوستو، اگر اس ریڈنگ نے ایریز کے دل کو چھوا ہو، اگر کہیں تم نے اپنی کہانی، اپنی تکلیف، اپنی امید یا اپنا مستقبل اس ریڈنگ کے اندر دیکھا ہو، تو یاد رکھو یہ سب لکھا ہوا تھا، یہ ایکسیڈنٹ نہیں، یہ یونیورس کا جواب ہے۔ میں روز تمہارے کمنٹس پڑھتا ہوں۔ کچھ لوگ لکھتے ہیں کہ ہماری زندگی رک گئی، ہماری شادی نہیں ہو رہی، ہماری قسمت ساتھ نہیں دے رہی، اور میں ہر بار یہی سوچتا ہوں کہ تم سمجھ ہی نہیں رہے، تم رک نہیں رہے، تم تیار ہو رہے ہو۔ ناکامی کہانی کا اینڈ نہیں ہوتی، وہ تو اس سین کا فیڈ آؤٹ ہوتا ہے، جس کے بعد اگلا سین زیادہ روشن، زیادہ طاقتور اور زیادہ معنی خیز ہوتا ہے۔ ستارے راستہ دکھاتے ہیں، منزل تمہاری نیت، تمہاری محنت اور تمہارے صبر سے بنتی ہے۔ اگر آج تم نے صرف اتنا طے کر لیا کہ میں پیچھے نہیں ہٹوں گا، میں اپنے دل کی آواز سنوں گا،
میں اپنے جذبے پر یقین رکھوں گا تو جان لو کائنات تمہیں سب دے گی جس کے لیے تم پیدا ہوئے تھے۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں اور ایسٹرو سائنس اردو کو سبسکرائب کر لیں، اور کمنٹ میں دل کی بات لکھ کر بتاؤ کہ یہ ہفتہ تمہیں کیسا لگا۔ میں ہوں سعید ایسٹرو سائنس اردو سے، اور یہ وہ جگہ ہے جہاں تمہاری روح ستاروں کی زبان میں اپنا راستہ پاتی ہے۔ اگلی ریڈنگ تک اپنی آنکھ کو زندہ رکھو، اپنی روشنی کو کم نہ ہونے دو، اور یاد رکھو یونیورس تمہارے خلاف نہیں، تمہارے ساتھ چل رہی ہے۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔